بسم اللہ الرحمن الرحیم ٹیکنیکل جابز انفو 1.0 میں خوش آمدید. السلام علیکم. بہترین موقع اور نئی اپ ڈیٹ نوٹیفیکیشن جاری. تفصیلات طلب کر دی گئی ہے بھائی سندھ گورنمنٹ کی طرف سے. گریڈ 1 سے گریڈ 15 کی جن نوکریوں پر بینڈ لگا تھا بھائی ان بھرتیوں کے حوالے سے باقاعدہ طور پر نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے. نوٹیفیکیشن آپ کو میں دکھاؤں گا, مکمل معلومات بھی بتاؤں گا تفصیل کے ساتھ, تاکہ جو نوجوان ویٹنگ میں ہے وہ ان کو معلومات مل سکے اور وہ اپنی تیاری جو ہے اپنے جو ہے معاملات کو سمجھ سکے. لیکن ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے, تفصیلات کی طرف جانے سے پہلے, اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو ساتھ ساتھ آپ لوگوں نے چینل کو کرنا ہے سبسکرائب, نوٹیفیکیشن کو کرنا ہے آن, تاکہ جب بھرتیوں کے اشتہارات جاری ہوں تو آپ کو بھرتیوں کے اشتہارات کی اپڈیٹس بھی چینل کے تھرو بآسانی پہنچ سکے. بھائی گریڈ 1 سے 15 کی نوکریاں ہیں, ٹھیک ہے. خالی اسامیوں کی تفصیلات مانگی گئی ہے, ٹھیک ہے. یہ وہ بھرتیاں ہیں جن پر بینڈ لگا دیا گیا تھا. جب بینڈ اٹھا ہے, بینڈ ختم ہوا ہے کورٹ کی طرف سے, تو اب تفصیلات مانگ لی گئی ہے. لیکن اس کی جو ہے ٹائم لمٹ دیا گیا ہے, اشتہارات کب جاری ہوں گے یہ ساری چیزیں میں آپ کو نوٹیفیکیشن دکھاتے ہوئے بتاتا ہوں. تو چلے چلتے ہیں نوٹیفیکیشن کی طرف, مزید معلومات کی طرف اور تفصیلات کی طرف. تو بھائی یہاں پر دیکھیں آپ لوگوں کی اسکرین پر جو ہے یہ نوٹیفیکیشن آ رہا ہے گورنمنٹ آف سندھ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن اینڈ کوآرڈینیشن ڈپارٹمنٹ کی طرف سے یہ جاری ہوا ہے 5 اگست 2024 کو جو ہے اس کی ڈیٹیڈ ہے, ٹھیک ہے. اب یہاں پر جو ہے اس کا سبجیکٹ دیکھ لینا ہے بھائی. یہاں پر آپ دیکھیں سبجیکٹ پروویژن آف ویکینسی پوزیشن ان BS 1-15 ان دا ڈپارٹمنٹ انکلوڈنگ لوور فارمیشن. اس کے اندر مزید میٹر دیکھ لیں بھائی. آئی ایم ڈائریکٹڈ ٹو ریفر دا سبجیکٹ نوٹ ابو دا ٹو دا ریکویسٹ ٹو فرنش دا انفارمیشن ریگارڈنگ ویکینسی پوزیشن BS 1-15 ان یور ڈپارٹمنٹ آفس اٹیچ ڈپارٹمنٹ لوور فارمیشن آن دا انکلوز پرفارمنس الانگ ود کاپیز آف ریکروٹمنٹ رولس ود ان 3 ڈیز پوزیٹیولی آن دا فالوئنگ ایڈریس. بھائی سندھ گورنمنٹ جنرل سندھ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ کی طرف سے خالی جن اداروں میں جہاں جہاں جن جن ڈپارٹمنٹ میں خالی پوزیشن ہے ان کی صرف 3 دن کی مہلت دی گئی ہے. 3 دن میں جہاں جہاں سیٹیں خالی ہیں اس کی تفصیلات دے دی جائے, تفصیلات ڈپارٹمنٹ کو مل جائے گی تو بھائی اس کے بعد جو ہے ڈپارٹمنٹ اشتہارات جاری کرے گا. مطلب کہ آپ کا انشاءاللہ سپٹمبر کے منتھ سے یا اگست کے لاسٹ منتھ سے جو ہے اشتہارات مختلف ڈپارٹمنٹس میں بھرتیوں کے آنا شروع ہو جائیں گے. تو پورے سندھ سے جو نوجوان بھرتیوں کے ویٹنگ میں ہیں بھائی, وہ تمام نوجوان تیاری پکڑ لیں. جیسے اشتہارات جاری ہوں گے انشاءاللہ آپ لوگوں کو چینل کے تھرو اشتہارات کی اپڈیٹس ملتی رہے گی. مزید جو بھی انفارمیشن نیو اپڈیٹس کے ساتھ آؤں گا دوبارہ. جب تک کے لیے آپ سب سے چاہوں گا اجازت. اللہ حافظ.